تو غور سے دیکھیے، غور سے با حرف جلی لکھا ہے، دیکھیے غور سے با حرف جلی لکھا ہے، سرخ لفظوں میں ولی ابن ولی لکھا ہے، غور سے دیکھیے با حرف جلی لکھا ہے، سرخ لفظوں میں ولی ابن ولی لکھا ہے، اس لیے کچھ نہیں کر پایا کبھی امریکہ کیونکہ ایران کے ماتھے پہ علی امریکہ، کیونکہ ایران کے ماتھے پہ علی لکھا ہے، کیونکہ ایران کے ماتھے پہ علی لکھا ہے، آتے نہیں جو ذکر امام زمان میں، آتے نہیں جو ذکر امام زمان میں، شیطان رہنے لگتا ہے ان کے مکان میں، شیطان رہنے لگتا ہے ان کے مکان میں، اور جو بولتے ہیں مرجع تقلید کے خلاف، کیڑے پڑیں گے دیکھ لو ان کی زبان میں۔